Bismillahirrahmanirrahim. Allahu allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira. Innallaha lazu fadlin 'alan-nas walakinna aktharan-nas la yashkurun. Dhalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay'in. La ilaha illa hu fa anna tufakun. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون هو الذي يحيي ويميت فَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ صدق الله برادر اسلام سورہ مومن کا ساتواں رکوع ہے جیسا کہ ہم قرآن مجید فرقان حمید میں پڑھتے ہیں اور یہ بھی رکوع جو ہے اس میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے بارے میں اپنی شان بیان فرما رہا ہے پھر دوسری جو دلیل ہے وہ کائنات کی ہے کہ یہ دنیا میں دیکھیں آسمان کو اور پھر خاص دلیل اس رکوع میں اللہ تعالیٰ انسان کے اپنی باڈی کی دے رہا ہے تین جو اس کی ہے نا یہ فیزز ایک بچپنا ہے دوسری جوانی ہے تیسرا بڑھاپا ہے ان تینوں کو اللہ تعالیٰ دلیل کے ساتھ یہاں پر بیان فرما رہا ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں ہم یہ سارا پڑھیں گے تو آئیے شروع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنا تعارف کروا رہا ہے آیت نمبر 61 میں اللہ الذی اللہ یہ اس میں موصول عربی ہے یعنی وہ اس کا مطلب وہ ذات الذین ہو تو زیادہ جیسے نا والذین یؤمنون تو الذی واحد یعنی الذی وہ ذات جعل بنائی لکم تمہارے لیے اللیل رات وہ ذات جس نے تمہارے لیے بنائی رات کس لیے بنائی لِتَسْكُنُوا یہ تسکین سے نکلا لفظ تسکین سکون تاکہ تم لام جو آگے اس کا مطلب تاکہ کے لیے سکون کے لیے بنائی فی ہی کس میں اس رات میں تمہیں سکون ملے تاکہ تم اس سے سکون حاصل کرو فی ہے رات میں تو رات کا خاص طور پہ اللہ تعالیٰ نے جو ذکر فرمایا ہے کہ رات سکون کے لیے لازمی بات ہے جو نیند رات کو آتی ہے ویسے بھی انسانی فطرت ہے کہ رات کو انسان کے اعضاء جو ہیں وہ ڈھیلے ہو جاتے ہیں اندھیرا ہوتا ہے تو رات کو اللہ تعالیٰ نے آرام کے لیے پیدا کیا تاکہ تم اس رات کو سکون حاصل کرو اب آپ دیکھ لیجئے میں جو عرض کرتا ہوں کہ فطرت کے خلاف عموماً یہاں پر بھی عموماً لوگ رات کو جاگتے ہیں عبادت تو اپنی جگہ اس کے لیے قرآن نے فضیلت بیان کی کہ والذین یبیتون لربہم وہ بندے جو راتوں کو جاگ کے عبادت تہجد ہے عبادت اس سے سکون ملتا ہے لیکن اگر نیچر سے ہٹ جائے مثلا یہی جو رات کو گانا بجانا اور فجر کے وقت جو ہے پھر جا کے دن کو سو جانا تو لازمی بات ہے کہ یہ ایک نیچر سے ایک جو ہے وہ اختلاف ہے اور تو یہاں اللہ نے رات کو کہا کہ سکون کے لیے والنہار مبصرا مبصرا کا مطلب اصل ہے روشن یعنی روشنی ہو جاتی ہے تو لازمی بات ہے جو دن کو کام ہو سکتا ہے وہ رات کو نہیں ہو سکتا اس سوال سے تو کہا کہ والنہار مبصرا اور بنایا دن کو روشن اس میں سورج ہے اس کی روشنی ہے لائٹنگ ہے
رات کو آپ کو لائٹ جلانی پڑے گی، دن کو لائٹ کی ضرورت ہے نہیں، سورج کی روشنی میں آپ کام کر سکتے ہیں. تو یہ دونوں اللہ تعالیٰ نے، اب دیکھیے یہ رات اور دن روزانہ گزر رہے ہیں لیکن ہماری سوچ فکر اس طرف نہیں ہے، لیکن اللہ نے فرمایا کہ یہ رات میں نے سکون کے لیے بنائی، دن تمہارے کام کے لیے بنایا. آگے کیا فرمایا؟ ان اللہ، بے شک اللہ، لزو لام کے لیے زو ہوتا ہے والا، جیسے ذوالحجہ، ذوالقعدہ، زو والا. اچھا، لزو یعنی والا، فضل، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فضل فرمانے، فضل فرمانے والا، فضل والا ہے. علی الناس، لوگوں پر اللہ تعالیٰ لوگوں پر فضل فرمانے والا ہے. ولکن اکثر الناس لا یشکرون، اور لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. یعنی اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ معاذ اللہ کوئی ڈرونا یا کوئی عموماً ہمارے یہاں یہ تصور، بچے کو بھی ہماری جو تربیت، کچھ چیزیں ایسی جو ہمارے یہاں ذرا غلط ہے، اس میں میں بھی شامل ہوں سارے، بس بچے کو بچپن میں اللہ سے ڈرا دینا نہ کر اللہ مارے گا. اب یہ جو تصور، یہ ٹوٹلی آپ کو ضد ہے. اگر ہم بچے کے دل میں اللہ سے محبت پیدا کریں کہ نہیں اللہ بڑا مہربان ہے، تمہارے اوپر محبت ہے، پیار ہے، تو یہ تصویر اللہ تعالیٰ لوگوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے. لیکن اکثر لوگ اس کا شکر ہی ادا نہیں کرتے، کتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے دی. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ ساری طاقت اور قوت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. اب اس کے آگے جو آپ اللہ کا کلام دیکھیے کتنی شان ہے، کہ وہ جو دلائل اب اللہ تعالیٰ دے رہا ہے وہ یہ کہ تمہیں لمبی چوڑی کوئی فلسفے کی اور بڑا لمبا چوڑی کی ضرورت نہیں. اگر جو سمجھنا چاہے تو اس کا اپنا جو وجود ہے نا، باڈی، اس سے بڑی کوئی اور دلیل، کوئی گواہ نہیں. ابھی جو بڑھاپے کی طرف آ رہے ہیں یا بوڑھے ہونے جا رہے ہیں، ان کو تو آسانی سے سمجھ آ جائے، جو جوانی ہے شاید جوانی میں سمجھ نہ آئے. تو آگے کیا فرمایا؟ ذالکم اللہ ربکم، وہ ہے اللہ تمہارا رب. ذالک یہ یعنی عظمت کے لیے، الف لام میم، ذالک الکتاب، ذالکم وہ ہے اللہ تمہارا ربکم، تمہارا رب، خالق کل شیء، خالق ہے ہر شے کا خالق. اب دیکھیے نا، ایک ہی ذات ہے، وہ اکیلا خالق ہے. اب دنیا میں جتنی بھی چیزیں بنانے والی ہیں، گاڑیوں کا انجینئر اور بلڈر، اور بلب بنانا ہے تو اس کے لیے اور کمپنی، موٹر سائیکل کے لیے اور کمپنی، ہر چیز کے لیے کمپنی جدا جدا ہے، ہر کو بنانے والا مختلف ہے. لیکن یہ وہ ذات ہے کہ جو شے بھی بنی ہے اس کا خالق وہی ہے، اکیلا ہی خالق ہے. اب اس پر آپ غور کر لیجیے، ایک بندہ دنیا میں اتنی، ایک جو ہے کاریگر وہ دوسری کو ٹھیک نہیں کر سکتا، تو وہ اکیلا، وہ کہتا سب کچھ میں نے، جو بھی بن رہا ہے وہ سب کچھ میں نے بنا، وہ خالق ہر شے. لا الہ الا ہو، یہ دلیل دیکھے کہ کتنی ورائٹیاں ہیں. پھل ہی دیکھ لو، پھول کے رنگ دیکھ لو، پھلوں کے ذائقے دیکھ لو، تو سب کا خالق کون ہے؟ انسان کو دیکھ لو، اس کا رنگ دیکھ لو، قد دیکھ لو، کاٹ دیکھ لو، زبانیں کتنی ہیں مختلف، تو زبانوں کا خالق اللہ ہے، انسانوں کا خالق اللہ ہے، کوئی لمبے قد والا، کوئی چھوٹے قد والا، کوئی زبان مختلف رنگوں کا. یہ دنیا میں جتنا کچھ ہے، اور کیڑے دیکھیں، چھوٹے زمین، دریاؤں میں دیکھیں، سمندروں میں دیکھیں، سب کو خالق کرنے والا ایک اللہ. اور لا الہ الا اللہ دلیل دے کے ساتھ ہی کہا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اتنی شانیں ہے کسی میں؟ کوئی ہے اس قابل کہ اس طرح کر سکے؟ اور ہے یہ بھی تمہارے سامنے. اور اللہ کی کیسا، یعنی سیر پر جانا، وزٹ پر جانا اگر اس نیت سے ہو، برا نہیں ہے کہ میں دیکھوں کہ رب کی مخلوق کیسی ہے. مچھلیوں کو دیکھنا اگر نیت اور ہو کہ اس کو کوئی بنانے والا نہیں ہے، تو پھر ٹائم ضائع ہے. لیکن اگر مچھلیاں یا جانور دیکھ کے اللہ کی قدرت بندہ دیکھ کے کہتا سبحان اللہ، میرے اللہ نے کتنی شاندار بنائی ہے، تو وہ پھر رنگ اور ہو جاتا ہے. تو کہا کہ لا الہ الا ہو، جب وہ خالق سب کا ہے تو پھر وہی عبادت کے لائق ہے، کوئی اس کے مقابلے ہے ہی نہیں، کسی اور کے پاس اتنی طاقت اور قوت اور عزت ہے ہی نہیں. فانا تؤفکون، یہ لفظ فانا پس بے شک، تؤفکون افق سے نکلا. افق کہتے ہیں بہتان ماننا، غلط راستے پر چل پڑنا، روح گردانی کر دانا. تو پس تم کدھر جا رہے ہو، کدھر روح گردانی کر رہے ہو؟ اللہ کی طرف رخ کرنے کے بجائے تم اس کے اپوزٹ کیوں جا رہے ہو؟ فانا تؤفکون، پس کیوں راہ حق سے تم روح گردانی کرتے ہو، کیوں منہ پھیر رہے ہو، کیوں دوسری طرف جا رہے ہو؟ کذالک یوں ہی، کذالک مطلب یوں ہی، یوفک الذین
اسی طرح منہ پھیر دیا جاتا ہے اللہ زینہ ان لوگوں کا, اسی طرح سے یوفا کا منہ پھیر دیا جاتا ہے اللہ زینہ ان لوگوں کا, کانو بھی آیات اللہ تھے جو اللہ کی آیتوں سے, کانو کا معنی تھے یجحدون انکار کرنے والے, یجحدون کا معنی انکار کرنے والے, جو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں. ایک دیکھیے آپ غور کیجئے, آپ لوگ قرآن اللہ کی آیتیں اس پر غور کرتے ہیں, کہتے ہیں آمنا ماننا اللہ پاک, اور آپ خود دیکھ لیجئے کہ قرآن پڑھنے سے دل میں ایک تاثیر ہو رہی ہے کہ نہیں. میرے اللہ کی شانیں کتنی ہے, بے ساختہ میں نہیں کہہ رہا آپ کو کہ سبحان اللہ کہے, لیکن آیت پڑھتا ہی دل سے کیا نکل رہا ہے, سبحان اللہ. تو آیتوں پر بندہ غور کرتا ہے, فکر کرتا ہے, لیکن جو آیتوں کا انکار کرتے ہیں پھر وہ حق سے پھر جاتے ہیں, پھر روح گردانی کر لیتے. اب آپ دیکھیے آگے اگلی دلیل دیکھیے, اللہ الذی جعل لکم الارض, جیسے اوپر کیا کہا اللہ الذی جعل لکم اللیل, وہاں لیل کو دلیل بنایا, یہاں کس کو بنایا الارض, الارض کا معنی کیا زمین, اللہ وہ ذات ہے جس نے بنائی تمہارے لیے زمین کو, قرار آ, قرار کہتے ہیں اس کو, تو قرار آ گیا, قرار کا معنی قیام کی جگہ, ٹھہراؤ, حالانکہ زمین جو ہے وہ ٹھہری نہیں ہوئی, یہ حرکت کر, اس کی دو طرح کی حرکتیں زمین, ایک اس طرح حرکت ہے اور دوسری زمین اپنے محور کے گرد بھی اس طرح جو ہے وہ حرکت کر رہی ہے, تو یہ جو حرکت ہے اس کے لیے, لیکن اس کے باوجود تمہارے لیے کیا ہے, تم اس کے زمین کے اوپر ہم بیٹھے, حالانکہ زمین رکی ہوئی نہیں ہے, چلتی ہے, لیکن اس کے باوجود کیا ہمارے لیے کیا ہے, قرار ہے, ہمیں قیام دیا, ٹھہراؤ دیا, قیام کی جگہ, قرار کا معنی قیام کی جگہ, والسماء بناء, اور آسمان چھت, بنا کا معنی کیا چھت, اور آسمان تمہارے لیے ہم نے چھت بنا دی, اور آسمان جو ہے اس سے کئی چیزیں جو اوپر سے اس کو قرآن مجید نے محفوظ ہے, لفظ سورہ انبیاء میں کہا کہ تمہارے لیے چھت بنائی اور حفاظت کے لیے, اور یہ تمہاری حفاظت کرتی ہے, رب العالمین نے سورہ, میں آپ کو آیت پڑھ کے دے دیتا ہوں, تو رب العالمین نے سورت کو بطور آن, یہ ہے سورہ انبیاء 17 پارہ آیت نمبر 32 ہے, وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا, سقف بھی کہیں سے کہتے ہیں چھت کو, اور محفوظہ اللہ تعالیٰ نے آسمان کو تمہارے لیے ایک محفوظ چھت بنا دیا, آج اگر یہ ٹوٹ پڑے تو کچھ نہ باقی رہے, اس نے حفاظت کر رہے ہیں, اوپر سے جو آنے والے ہیں ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے حفاظت بنا دی, تو یہ اللہ پاک نے, یا سورہ انبیاء میں آپ نے اس کی تفسیر بھی پڑھ سکتے ہیں, تو یہ بنایا اللہ تعالیٰ نے. اب آپ دیکھیے والسماء بنا, آسمان کو چھت بنایا. اگلی بات دیکھیے, اب یہ دلیلیں کیا, اوپر ایک دلیل دی رات اور دن کی, یہاں دی زمین اور آسمان کی, اور آگے کیا فرمایا, وسب, اب اپنے اوپر غور کر رہا ہے انسان, اپنے اوپر صورت دیکھ اپنی, وسوّرکم, اور صورت گری کی, تصویر بنائی, فاحسن صورکم, تمہاری صورتیں تصویر آسن کے بڑی پیاری, ایک حسین حسن, حسن اس سے بھی جو آگے عربی میں کہتے ہیں مبال احسن, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, یہ احسن حسن اور ہے, حسین اور ہے, لیکن اس سے بھی اگلی کو اسٹیج پہ جانا نا, ڈگری میں کیا ہو جائے گا, احسن آ جائے گا, تمہارے لیے احسن تمہاری صورت کو بڑا خوبصورت صورت بنائی, اور سورہ یعنی والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, بہترین صورت میں, جیسی انسان کا سٹرکچر بنایا کسی اور مخلوق کا, اکثر وہ میں مثال بھی دیا کرتا ہوں کہ شیر ہے, اس نے بھی پانی پینا ہو تو کیا کرے گا, سر جھکائے گا, ٹائگر ہے وہ بھی سر جھکائے گا, کھانا کھائے گا, لیکن انسان وہ ہے جس کو اللہ نے ہاتھ دیا, اور جس طرح یہ ہاتھ اپنے چلا سکتا ہے وہ کوئی اور مخلوق ایسے نہیں کر سکتی, ہاتھوں کو اٹھا کر ایسے روٹی توڑ سکتا ہے, یہ انگلیاں ان کا, اگر خدا نہ خواستہ آپ دیکھیے یہ جو میرے پنجوں میں طاقت ہے, اگر یہ ناخن ہی ٹوٹ جائے نا یہاں پہ, یہ ناخن نہ ہو تو میری انگلی میں طاقت ہے نہیں, یہ جو انگلی میں طاقت ہے جو پکڑ سکتا ہے, تو یہ کس وجہ سے, تو یہ ناخن, یہ بہترین صورت انسان اپنی اس طرح پکڑے, اور اپنے یعنی اس کا سر بھی پانی کے آگے نہ جھکنے پائے, کھانے کے آگے نہ جھکے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ بنایا کہ یہ اپنا کھانا اٹھا کے اپنے منہ میں ڈال, بہترین اس طرح کی جو صورت دی ہے, جیسے آنکھیں ہیں دو, ناک ہے, چہرہ ہے, خوبصورت ہے, جس طرح انسان کی سکن ہے کسی اور مخلوق کی ایسی سکن نہیں, تو یہ سب کچھ رب العالمین, آپ خود کہہ لیجئے کہ یہ جو چہرے کی سکن ہے یہ اور طرز کی ہے, ہاتھوں کی سکن جو ہے وہ اور طرز کی ہے, پوری سکن میں فرق, سکن بورڈ ایک جیسی ہے لیکن اس کی جو کوالٹی ہے وہ اللہ تعالیٰ نے مختلف رکھی, تو یہ سارے فرما بہترین صورت انسان کو عطا فرما, اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما کہ کسی سے لڑائی نہ کرو, اگر لڑائی کرو بھی تو چہرے کو بچا لو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے
چہرے پر مارنے سے منع کیا, ایون جانور کے چہرے پر بھی اور انسان کے چہرے پر. یہ جو ہم بعض اوقات بچوں کے چہرے پر مار دیتے ہیں, یہ اسلام میں اس کی اجازت ہے, حضور نے منع کیا. جیسے میں کہتا ہوں کہ بنیاد پرستی, ہم کہتے ہیں نا کہ حدیث پر یہ آیا کہ اس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سختی سے, اگر لڑ بھی رہے ہو, یہ جو ہمارے یہاں اگر دیکھا جائے تو یہ جو باکسنگ ہے, اگر شریع اعتبار سے دیکھے تو یہ جائز نہیں ہے. شریع اعتبار کیوں کہ وہ جو باکسر ہے وہ مارتا کہاں پر ہے؟ حضور نے حالت جنگ میں بھی چہرے پر مارنے سے منع کیا. حضور نے فرمایا کہ لڑائی ہو جائے تو پھر بھی لڑا, حالت جنگ میں بھی چہرے پر نہ مارو, تو چہرے سے منع فرمایا. یہ کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا. سبحان اللہ, اللہ کے صورت سے پاک ہے. لیکن یہ اور اس کی اگلے مفسرین کرام فرماتے ہیں, اس لیے کہ یہ جو چہرہ ہے اللہ نے کیوں کہا اپنی صورت, اس لیے کہ یہی صورت تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ چہرہ اس طرح کا جو معاملہ ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور انسان جو جنتی جنت میں جائیں گے وہ انتہائی خوبصورت شکل میں جائیں گے, حضرت یوسف علیہ السلام جیسا ان کو حسن ملے گا جو جنت میں جائیں گے. اور جہنم میں جو جائے گا وہ انسانی شکل میں نہیں جائے گا, یہ بھی نوٹ کر لیجیے گا. جو جہنم میں جائے گا وہ اس شکل میں نہیں جائے گا. اس میں حدیث پاک میں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کی شکل مسخ ہو جائے گی, ہونٹ سوج جائیں گے, ناک جیسے آپ کو ہوگا کہ کوئی بندہ پانی میں ڈوب جائے اور وہ سات دن اس کی لاش پڑی رہے. کبھی آپ کو اگر تجربہ ہوا ہو تو سات دن بعد آپ اس کی لاش کو نکال لیں گے تو اس کا چہرہ پہچانا نہیں, ہونٹ اتنے موٹے ہو جاتے ہیں, ناک موٹا, یہ سارا چہرہ نظر نہیں آتا. وہ بالکل ایک جیسے گوشت کا ایک کوئی ہے نا, مطلب ناک آنکھیں ساری مل کے برابر ہو جاتی ہیں, ایسے ایسے برابر, وہ چہرہ نہیں ہوتا. تو وہ جو جہنم میں جائیں گے وہ ان کا اتنی یعنی شکل ان کی مسخ ہو جائے گی کہ چہرہ نہیں پہچانا جائے گا کہ یہ چہرہ کس کا. تو وہ جو اس لیے وہ فرماتے ہیں, بزرگ فرماتے ہیں کیوں اس شکل میں جائیں گے, کہ یہ جو شکل ہے یہ نقش محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس نقش میں کوئی نہیں جائے گا جہنم, وہ جہنم میں جائے گا تو اس کی شکل انسانی نہیں رہے گی. جیسا آپ نے وہ بلب باہور ایک شخص ہوا جس کا ذکر اشارے میں قرآن پاک میں, یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو تھا وہ امتی تھا, بڑا پرہیز اور متقی تھا, لیکن وہ مرتد ہو گیا. اس کی دعائیں قبول ہوتی تھی تو کسی عورت کے ہتھے چڑھا, تو پھر اس نے دعا کر دی, لشکر کو جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کا لشکر شکست کھا کے اس کے بدلے میں وہ جہنم چلا گیا, بلب باہور اس کا نام تھا. تو بعض روایات میں یہ ہے کہ جو بلب باہور ہے وہ جہنم میں جائے گا لیکن وہ اس کتے کی شکل میں جائے گا, لیکن وہ جو کتا ہے اصحاب کاف کا وہ جنت میں جائے گا تو وہ بلب باہور کی شکل میں جائے گا. یہ بعض روایات میں ہے, بعض اس پر بات بھی کرتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ یہ جو بہترین صورت اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا فرمائی ہے, اور اس پہ آپ غور کریں, کتنا غور کرتے چلیں, ڈاکٹر صدیوں سے لگے اس انسان کی باڈی پر تحقیق کرتے ہوئے. ایک بزرگ میں پڑھ رہا تھا, امریکہ کا وہ شخص جو تھا کروڑ پتی آدمی تھا, تو وہ کہتے ہیں میرے گھر میں وہ آیا مہمان کے طور پہ, تو میں نے اس کے لیے بیڈ لگا دیا. تو وہ میں نے کہا بھائی تم سو جاؤ, تو اس نے کہا کہ بھائی میں سو نہیں سکتا, میں اسی کرسی پر بیٹھ کے میں نے سونا ہے رات. اس نے کہا کیوں بھائی بیڈ لگا ہے؟ اس نے کہا میرا یہ جو ہے نا, ابھی آپ شیشے بھی دیکھے ادھر وال ہوتا ہے جو ڈاکٹر صاحب سے پوچھے, یہ جو ہے نا میدے کی نالی جہاں میں کھانا کھاتی, اس کے اوپر ایک وال ہوتا ہے. ابھی میں نے کھانا کھایا تو بعض کو آپ دیکھتے ہیں کہ پانی اتنا بھی تو پانی یہاں تک آ جاتا ہے, اور میں لیٹ بھی جاؤں گا تو پانی باہر, لیکن وہ جو وال ہے یہاں پر اللہ نے بنا کر وہ لیک ہو جائے, اس میں کوئی ڈیمیج ہو جائے, تو وہ وال اگر خراب ہو جائے تو یہ وال جو ہے وہ میدے سے باہر پانی کو روک نہیں سکتا. تو وہ کروڑ پتی آدمی تھا, وہ کہنے لگا کہ جی میرا یہ جو وال ہے نا یہ خراب ہو گیا ہے, میں نے بڑا علاج کرایا ہے, لیکن ڈکنا جو ہے وہ خراب ہو گیا, اس لیے اب اگر میں نے کھانا کھایا میں لیٹوں گا تو میرے منہ کے ذریعے جو کچھ کھایا ہوا ہے وہ میدے والا باہر نکل آئے گا. اس پر وہ کہتا میں لاکھوں ڈالر لگا چکا ہوں لیکن یہ میرا رپیئر نہیں ہوا. اب آپ غور کیجئے اس ڈکنے کی طرف کبھی کسی کی توجہ گئی ہے؟ اور اندر یہ کام کر رہا ہے لیکن نہ مجھے اس کی قدر ہے نہ آپ کو قدر ہے. اسی طرح وہ میں جمعے پر میں اکثر وہ اوسیس اس کا نام تھا جو جہاز ران کمپنی کا مالک تھا, اوسیس جس کے وہ جو تھی نا امریکن صدر تھا کینیڈی کی بیوی تھی, وہ اس سے اس نے شادی کی تھی, تو اس کو فالج ہوا تھا اس کے یہاں پر. تو وہ صبح کے وقت ڈاکٹر یہاں ٹیپ لگاتا تھا, وہ سارا دن جو کروڑ پتی آدمی تھا وہ یہاں اس یہاں لوشن لگا نا ٹیپ لگ گئی ایسے, صبح سے لے کر وہ شام تک آنکھیں نہیں جھپک سکتا. جب رات ہوتی تھی تو وہ ڈاکٹر اتار دیتا تھا, اور پھر وہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ چھوٹا سا ہے,
तो वो ये पपोटा जो है जो आई लिड जो है ये छोटा सा है, तो वो उसको किसी ने कहा कि यार तेरी कोई ख्वाहिश है, करोड़ों का मालिक, उसने कहा मेरी ख्वाहिश ये है कि काश मैं अपनी मर्जी से अपनी पलके झपक सकूं। उसने कहा कितना, उसने कहा मेरी सारी प्रॉपर्टी ले जाओ लेकिन मैं वो मजा जो आंखें छपकने का मजा है मैं वो लेना चाहता हूँ। आप देख लीजिए मैंने कितनी मरतबा आंखें छपकी हैं और उसकी कदर नहीं है। तो ये अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ये तुम्हें जो मैंने सूरत दी है जरा इस पर ही गौर करो, ये कितनी बड़ी नेमत है और ये दांत है और जायका है और सारा। अभी एक वो हमारे कारी अली मोहम्मद साहब थे तो मैंने उसको कल परसों मिले तो उनके दांत या चार हिलते थे, तो मैंने कहा कि यार ये दांत हिलते हैं तो ये बता के नए जो है वो लगा ले। तो वो कहने लगा शाह जी अब मैंने अब नए जो दांत लग गए ना अब खाना खाने में जो ये दांत या हिलते हैं जो मैं खाना खा रहा हूँ ना जो टेस्ट इन दांतों से आएगा जो मसनूई दांत लगाऊंगा वो उससे टेस्ट नहीं आएगा। अब मसनूई दांत तो लग गए लेकिन जिनके सारे मसनूई दांत लगे हुए जो खाने का खाना खाता है तो वो जो टेस्ट आता है वो दांतों के बगैर वो टेस्ट क्या हो जाएगा। तो ये अब अगर इस पर अब मतलब घंटों आप करते चले जाए तो इस पर जो आए जो है वफा आसाना सुवारा कुम कितनी खूबसूरत तुम्हारी मैंने सूरत बनाई है। अब ये है कि मुसलमान के लिए क्या इसमें चार्म क्या है, अट्रैक्शन क्या है, यानी जो गोरे हैं बेचारे डिप्रेशन हो जाते हैं शराब पीते हैं सारे, क्यों वजह उसकी क्या है, जो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते या कयामत पर जिनका ईमान नहीं उनको नुकसान क्या होता है यहाँ पर, वो ये है कि जब वो बंदा 50 साल का पहुंचा तो वो जो जिनसी ताकत थी वो क्या हो गई, खत्म हो गई, कम हो गई, डायबिटिक हो गया वैसे खत्म हो गई, और बुढ़ापा आ गया तो वो जो जवानी की लज्जतें थी वो सारी क्या हो गई। अब वो उनको याद करता है तो वो लाजिम बात है बंदा जैसे एक डूबने वाला होता है कि मेरी तो अय्याशी खत्म हो गई। लेकिन मुसलमान के लिए आप देखिए अकीदा आखिरत और मरने के बाद जिंदगी ये कितनी बड़ी उम्मीद है, बंदे को डिप्रेशन से बचाती है बेशक। देखिए इस पर अगर अकीदा अगर कितना पुख्ता हो तो वो बंदा के दाद में बूढ़ा हो गया हूँ कमर में दर्द हो गया, अक्सर मैं जुमे पर भी कहता हूँ ये जो पहलू है मौत का कि बाबा जी आप बूढ़े हैं आप नेकी की तरफ आ रहे हैं तो ये फिक्र ना करें। बुजुर्ग भी पूछते हैं कि जनाब ये है तो मैं उसका ये जवाब देता हूँ इसका इलाज क्या है, मौत के अलावा कोई और इलाज नहीं है। और मौत को डरावना बनाने के बजाय अगर हम इसको खूबसूरत बना दें और इस तक पहुंचने से पहले पहले हम कोई अपनी कमाई इतनी कर लें कि जनाब इधर मौत आएगी तो फिर जवानी भी लौट आएगी, फिर बीमारियां भी खत्म हो जाएंगी और फिर तंदुरुस्ती मिल जाएगी। और इस बीमारी का इलाज कोई डायबिटिक हो गया है तो क्या अब दोबारा शुगर खत्म हो जाएगी, नहीं, कितनी मर्जी इलाज करा ले नहीं होगी, तो इसका हल क्या है, मौत। तो इसलिए ये जो सूरत है अब अल्लाह ताला अब आगे देखिए अल्लाह ताला इसको डिस्कस करता है, अल्लाह ताला फिर बंदे को बताता है कि तू अगर गौर कर तो फासाना सुवरकुम, अगली बात सूरत दी तुम्हें सिर्फ सूरत नहीं दी वा रज़ाकाकुम मिन अत्तय्यिबात और तुम्हें पाकीजा रिज्क अता किया, रज़ाकाकुम तुम्हें रिज्क दिया है कहां से दिया है पाकीजा चीजों में से रिज्क दिया। अब दोनों बातें बकट एक सूरत अच्छी और रिज्क आला, रिज्क हो और सूरत या बॉडी की चीजें ना हो तो उस रिस्क का कोई फायदा नहीं। इसको खाने के लिए दांत दिए हैं तुम्हें अपना मैदा दिया है कितना कुछ आप देखे ना कितना कुछ मैदा कितना कब से खा रहा है कब से सिस्टम चल रहा है दिल कब से मुसलसल धड़क रहा है लेकिन ये अल्लाह ताला ने ये सारा निजाम बनाया। आगे ज़ालिकुमुल्लाह रब्बुकुम ऐसा अल्लाह तुम्हारा परवरदिगार है। अब देखे ना जिनके दिल रोशन नाम तो दुनियादार हो गए जो अल्लाह वाले हैं उनको ये आयत इस तरह खींचती है जैसे अल्लाह ताला कहता है कि ज़ालिकुमुल्लाह रब्बुकुम ये है तुम्हारा रब फतबारकल्लाह रब्बुल आलमीन बस बड़ी ही बरकतों वाला है अल्लाह जो तमाम जहानों को पालने सिर्फ तुझे अकेले को रिस्क नहीं दे रहा तमाम जहानों को पालने वाला उठा के अपने पेट में डाल लिया है। और फिर आप सवाल कर सकते हैं मौला तूने इसको क्यों कहा कि नहीं इम्तिहान बनाया हुआ कि कौन है जो मेरे बंदों को देता है, जबरन मैं नहीं कराना चाहता निजाम बना दिया है और तुम वो निजाम जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निजाम है वो निजाम आएगा तो कोई भूखा नहीं रहेगा। आगे जी अगले आगे देखिए अब ये इतना बयान करने के बाद अब आयत नंबर 60 हुवल हय्यू अगली बात ये है अमूमन ये होता है कि किसी से दोस्ती बधी अब जरा गौर ये तसूफिया की जुबान में किसी से दोस्ती लगाए किसी लीडर को बंदा लीडर बना ले उसके नारे लगाए आज तो उसकी गवर्नमेंट है कल नहीं रहेगी तो फिर तो दूसरी पार्टी आएगी तो रगड़ा कर देगी।
یا یہ بندہ اب تو زندہ ہے اس سے میں نے چلو اس کے لیے مطلب فرض کریں بھٹو تھا اس کا کوئی بندہ بٹ مین تھا بھٹو کے نا بھٹو کو پھانسی ہو گئی اب کدھر جب بے نظیر تو پہچانے گی نہیں اس لیے کہ وہ لیڈر پہلے والا تو مر گیا یا کسی کا مرشد بھی ہے تو پیر صاحب تھے تو وہ بڑی عزت وقار کرتے تھے پیر صاحب فوت ہو کہ اس کا بیٹا جو ہے وہ تمہیں جانتا ہی نہیں ہے اب اللہ نے کہا کہ بندو جس سے بھی دوستی لگاؤ گے نا تو اس نے تو مر جانا ہے ہو الحیج میں وہ ہوں جو زندہ ہوں سبحان اللہ میرے پاس تو موت نے آنا ہی نہیں ہے فنا ہے ہی نہیں ہے میرے ساتھ اس نے ایک دوستی لگا دی پھر زوال تو ہے ہی کوئی نہیں باقیوں کی بادشاہت پہلے کہا کہ برکت والی باقیوں کی بادشاہتیں آئی ہیں تو ڈل گئی آج بادشاہ یہ آج دولت ہے تو کل ختم تم نے دولت مند سے دوستی لگائی کہ یار اس کے پاس پیسہ ہے تو کیا ہمیشہ رہے گا کل کو بدل جائے گا پھر تمہیں اس کو چھوڑنا پڑے گا اس سے لگا جو حی جو زندہ ہے اور اس میں جو اللہ والے صوفیہ جب وہ قرآن کو پڑھتے ہیں تو وہ جیسے یعنی ایک اپنا اشش کر اٹھتے ہیں کہ اللہ میرا کیا کر ہو الحیج وہ زندہ ہے کوئی اور زندہ نہیں ہو الحیج لا الہ الا ہو اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق نہیں تو پھر کیا کرو فادعوہ بس عبادت کرو اس کی مخلصین کیسے ہو کر چکر نہیں چلنا رب کے ساتھ اب دیکھنا اخلاص کہ اس کی طرف آنا فادعوہ اس کی عبادت کرو کسے کیسے کرو مخلصین اب یہاں پر دیکھیے کہ تم دوستی کسی لگاتے ہو اس کو خاوند ہے وہ بھی بیوی کو چار کپے لگا کے کہتا بیوی تو کتنی اعلیٰ ہے بیوی کہتی خاوند تیرے بغیر میں زندہ نہیں رہ سکتی وہ کر کے چکر دے دو یا دوست بنانی ہے فرینڈ شپ جو زیادہ گپ شپ لگانے والا ہے وہ لوگ اس کے ساتھ یا جو بڑا لیڈر جھوٹ بولنے والا ہے لوگ اس کے چکروں میں آ کر لیکن اللہ فرماتا ہے میرے ساتھ ایسا نہیں کر یہ سمجھو کہ میں چکر میں آ جاؤں گا تمہارے لمبے سجدے سے بھی دیکھ کے میں تمہاری محبت نہیں میرا تو دل خالص کر کے آؤ گا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں اب یہ وہ مقام ہے جس کا کہتے ہیں صوفیہ جو تصوری خلاص پر زور دیا گیا کہ سجدے چاہے جو ہے وہ دو ہی کر لو لیکن ہو میرے لیے اگر 100 سجدے کرو اور اس میں میرے لیے نہ ہو تو کچھ نہیں ہے تو اس لیے فرمایا فادعوہ بس عبادت کرو اس کی مخلصین لہ الدین اس کے دین کو خالص کرتے ہوئے تو خالص اللہ تعالیٰ بڑا خیرت مند ہے حدیث پاک میں ہے کہ رب جتنا کوئی خیرت مند نہیں ہے وہ پسند نہیں کرتا کہ میرے علاوہ کسی اور کے ساتھ تم اس سطح پہ محبت کرو تو اللہ کا خیرت مند ہے تو اللہ سے جس نے دوستی لگانی ہے وہ اخلاص کے ساتھ لگا آگے کہا الحمدللہ رب العالمین سب خوبیاں سب تعریفیں اس اللہ کے لیے جو رب العالمین قل اب یہاں پر اللہ تعالیٰ بیان کر رہا ہے نبی پاک یہ اب سننے والی بات ہے آگے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ رحمان بھی راضی رہے اور شیطان بھی راضی رہے یہ بھی یاد رکھ لیجیے گا کہ رحمان بھی راضی رہے ٹھیک ہے جی نماز بھی پڑھ لیتے ہیں اور دوسرا کام بھی کر سکتے اللہ فرماتا ہے یہ چکر نہیں چلتا اب اس کے لیے قل حبیب قل کہ تو کہہ دے اب حضور کی زبان سے کہلوایا جا رہا ہے قل کا معنی حبیب جیسے قل ہو اللہ احد قل حبیب آپ کہہ دے کیا کہیں انی کا معنی بے شک میں انی بے شک میں نحیتو نہ ہی کہتے منع کر میں منع کیا گیا ہوں حضور علیہ السلام کی زبان حبیب تو کہے کہ مجھے منع کیا گیا کس بات کے ان اعبد الذین کہ میں عبادت کروں اس ان کی تدعون من دون اللہ ان کی جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا ان کی عبادت کرو یعنی اے کافرو جن کی عبادت تم کرتے ہو اللہ نے مجھے منع کیا ہے کہ میں ان کی عبادت کروں میں ان کی عبادت نہیں کر سکتا بتوں کی لما جا انی البینات من ربی جب آگے میرے پاس دلیلیں اپنے رب کی طرف سے یا تو میں کوئی مطلب عقل نہ ہو میرے پاس شعور نہ ہو اللہ نے مجھے دلائل دے بینات مطلب دلائل واضح ابھی دلائل پیچھے ہم نے پڑھے نا رات دن تمہاری باڈی ہے کس نے بنائی ہے کوئی اور بنا کر دکھا دے اللہ تعالیٰ کی سوا تو کوئی نہیں بنا سکتا تو یہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ مجھے اے حبیب کہہ دو کہ مجھے بینات میرے رب کی طرف سے بینات آ گئی اب دیکھیں نا مسلمان ہیں اتنا کھول کھول کے قرآن بیان کرے اور پھر میں کسی اور کی عبادت اور میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ اس منزل پر جہاں آپ پہنچے ہیں یہ کوئی معمولی منزل ہے یہاں دیکھ لیں اب 3% ہے مسلمان باقی جو 97% ہیں ان تک ابھی تک شعور نہیں پہنچا وہ اس منزل پر وہ پہنچے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے تو آپ اور میں اس منزل پر پہنچنا بھی کوئی آسان کام نہیں بڑے بڑے سائنٹسٹ ہیں پی ایچ ڈی ہیں لیکن نہیں مان رہے کہ اللہ ایک ہے بڑے پروفیسر ہیں یونیورسٹیز میں ان کی عقل میں یہ بات نہیں آ رہی کہ اللہ ایک ہے وہ تو بعض کو ایسے وہ کہتے ہیں خدا ہی کوئی نہیں دنیا خود چل رہی ہے تو آپ لوگ اور ہم لوگوں کو اللہ نے اس منزل تک پہنچا دیا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں آگے کیا کہ وہ امیر تو
اور مجھے حکم دیا, عمر تو امر سے نکلا, وہ عمر تو مجھے حکم دیا گیا, مجھے امر کیا گیا, ان اسلم کہ میں اسلم اسلام مسلم میں جھک جاؤں. اصل مسلم کا معنی کیا, سرنڈر کرنا, جھک جانے والا. کس کے لیے جھک جاؤں؟ لرب العالمین, اپنے تمام جہانوں کے رب کے لیے. اب دیکھیں میں نے ایک جمعے کا خطبہ رب پر دیا تھا, الحمدللہ رب العالمین. اب یہاں پھر دیکھ لیجیے, فتبارک اللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین ان اسلم لرب العالمین, لفظ رب. اس رب کے اوپر آپ غور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ آغاز بھی کر رہا ہے تو الحمدللہ رب العالمین, قرآن ختم ہو رہا ہے تو کیا ہے, قل اعوذ برب الناس, لفظ رب ہے. رب اس کو کہتا ہے کہ فرما کہتے ہیں جو کسی قطرے کو اٹھا کر ایک انسان کی منزل تک پہنچا دے, اس کو شعور کی, عقل کی, خرد کی تمام روشنی اللہ تعالیٰ اس کو عطا کر کے ایک انسان بنا دے, تو وہ رب ہوتا ہے. آگے فرمایا, اب آگے آخری دو آیتیں, بلکہ آخری آیت هو الذی, اب آپ غور کیجئے گا, هو الذی, وہ ذات, یہ بار ہوا معنی وہ, یہ جو ہوا ہم پڑھتے ہیں نا ہو, یہ یہیں سے اصل میں ہوا ہے, جب واو کو ساکن کریں گے کیا ہو جائے گا, ہو. تو هو الذی, اللہ تعالی وہ ہے, خلقکم, جس نے تمہیں تخلیق کیا, من تراب, تراب مٹی کو کہتے ہیں, مٹی سے تمہیں, حضرت علی کا کیا ہے جو ہے کنیت, ابو تراب, مٹی کا باپ, تو تراب کا مٹی. هو الذی خلقکم من تراب, وہ ذات ہے جس نے تمہیں تخلیق کیا مٹی سے, ثم, ثم کا معنی ہوتا پھر, ثم کا معنی پھر, پھر من نطفہ, نطفہ وہ مادہ انسان کا قطرہ, من نطفہ, پھر تمہیں نطفہ سے, نطفہ سے مٹی, آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا اور انسان کو ہمارا وجود مٹی سے, اور اس سے پھر پانی کا قطرہ خارج ہوتا ہے. ثم من علقہ, جب میاں بیوی کا ملاپ ہوتا ہے تو پھر وہ بچے کی پیدائش کا جو پہلا پوائنٹ ہے وہ یعنی نطفہ, نطفے سے اگلی سٹیج کیا آ جاتی, علقہ, پانی کی پھٹک بن جاتی. اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, علقہ, علق کہتے خون کی پھٹک, یعنی اگلے 40 دنوں کے بعد پھر وہ خون کی پھٹک بن جاتی ہے. پھر کیا ہوتا ہے, اس کے آگے سٹیجز ہیں, مدخہ اور مختلف سٹیج سورہ حج میں بیان کی گئے, پھر ہڈیاں آ جاتی ہیں, پھر وہ ثم یخرجکم, پھر خارج ہوتا ہے, پھر نکالا تمہیں طفلا, طفل کا معنی کیا, بچہ, پھر تم بچے کی صورت میں ماں کے پیٹ سے نکلتے ہو. ثم پھر لتبلغوا, یہ ابلاغ, ابلاغ ہوتا پہنچنا, پھر تم پہنچتے ہو, بلوغت آپ جانتے ہو, بلوغت, پھر تم پہنچتے ہو, اشدکم, اشدہ اصل میں شدت, شدید, جوانی یعنی پختہ, جوانی کی صورت میں, شدید عمر کون سی ہوتی, طاقت کی شدت کہاں پر ہوتی, جوانی پہ, تو پھر تم جوانی کو پہنچتے ہو, شدت میں پہنچتے ہو جوانی کو. ثم پھر لتکونوا, تاکہ تم ہو جاؤ, شیوخا, شیوخ واحد اس کی یا شیخ, اصل میں شیخ کا معنی کیا ہوتا ہے, بوڑھا, شیخ جو اصل کہتے ہیں شیخ فلا, اصل شیخ کا معنی کیا ہے, بوڑھا, یعنی بڑھاپا آ جاتا ہے, شیخ معنی بڑھاپا, کہ ہم تو شیخ ہو گئے, شیخ جی, تو شیخ, پھر تم بڑھاپے کے چلے جاتے, یعنی پہلی بچپن, پھر اشدہ جوانی, اور تیسری سٹیج کیا آگے, بڑھاپا. وَمِنْكُمْ, اور تم میں سے, مَنْ يُتَوَفَّى مِنْ قَبْلُ, کچھ ہیں جو فوت ہو جاتے ہیں اس سے پہلے, بڑھاپے سے پہلے فوت ہو جاتے ہیں, 40 سال 45 سال 50 سال بلکہ 20 سال سے پہلے جوانی شروع ہو جاتی بلوغت میں, تو کچھ ہیں جو بلوغت سے بھی پہلے 12 سال 13 سال 14 سال جوانی کو نہیں پہنچتے, فصل کچی ہوتی ہے تو فوت ہو جاتے ہیں. وَمَنْ يُتَوَفَّى مِنْ قَبْلُ, اور کچھ وہ ہیں جو اس سے پہلے فوت ہو جاتے ہیں, والی تبلغوا اجلا مسمى, اور تم پہنچ جاتے مقررہ, اور کچھ وہ ہیں جو پہنچ جاتے مقررہ میعاد تک, مسمى جو میعاد, اجلا یعنی ایک وقت مقررہ تک, میعاد تک, اس تک تم پہنچ جاتے ہو, اجل کا معنی وقت ہوتا ہے, کہتے ہیں اس کی اجل آ گئی, موت آ گئی, تو ایک مقررہ میعاد تک تم پہنچ جاتے ہو, یعنی جب ایک وقت آتا ہے سارا نظام جو ہے وہ بڑھاپا آ جاتا ہے, قیامت آ جاتی ہے, ایک مقررہ وقت تک پہنچ جاتے ہو. وَلَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ, تاکہ تم اس پر عقل کرو, یعنی اپنا وجود, بچپن دیکھو, اپنی جوانی دیکھو, اب اپنی قوت دیکھو, کیا پہلی جتنی قوت تھی اب ہے, جیسے بھاگتے تھے پہلے اب بھاگ سکتے ہو, جہاں پہلے قوت دانتوں کی حالت وہی ہے, میدا ویسے ہضم کر لیا, اب تم روز روز نیچے جا رہے ہو, اس کا مطلب یہ ہے کہ تم, اچھا موت کا تعلق پھر اس کمزوری سے بھی نہیں, اس بھی کہا کہ جوانی سے پہلے بھی کوئی ڈیتھ ہو جاتی ہے ان کی, لیکن یہ تمہارا جو وجود گزر رہا ہے تو اس پر غور کرو کہ یہ وقت بدل رہا ہے, جب تمہارا بچپن نہیں رہا, تمہاری جوانی نہیں رہی,
بڑھاپا آ گیا تو پھر ایک وقت آئے گا یہ بڑھاپا بھی نہیں رہے گا, تم موت میں چلے جاؤ گے, مردہ ہو جاؤ گے. اس کے لیے ذرا غور کرو, لعلکم تعقلون, تاکہ تم عقل کرو. یہ باتیں بے وقوفوں کے لیے نہیں ہیں, عقل والوں کے لیے جو خود اپنے وجود پر غور کر لے تو اللہ تک بندہ پہنچ سکتا ہے. اس لیے کہا کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اللہ تعالیٰ کو پہچان لیا. آخری آیت جناب, هو الذی, اللہ وہ ہے, یحیی, جو خود تو زندہ ہے ہی دوسروں کو بھی زندہ کرتا ہے, ویمیت, اور مارتا ہے. اللہ وہ ہے جو جلاتا, زندہ بھی کرتا ہے اور مارتا بھی. فاذا قضا امرن, جب کسی قضا کو تو فیصلہ کر, امرن کوئی کام, امر کے معنی کام, کہتے ہیں امر ربی, اللہ دا امر ہو گیا, قضا جب پورا ہو جائے, تو جب کوئی بات کام پورا ہو جاتا ہے, فاذا قضا امرن, جب کسی کام کا فیصلہ کرتا ہے, فانما, ابھی تک دیکھیں نا رسول میں اللہ نے آسمان زمین رات دن یہ سارا نظام, بچہ جو ہے اس کا اگر آپ غور کر لیں کہ بچہ ماں کے پیٹ میں اس کا بننا, پھر اس کا زندگی میں آنا, یہ کتنا مراحل ہے, اس کی جو ناف ہے اس سے ماں سے خون لینا, یہ ایک پورا, یعنی ہاسپٹل میں آپ دیکھیں تو ایمبریالو سائنس میں ایمبریالوجی اور پھر گائنی, یہ کتنا بڑا نالج والا کام ہے, اور ایک بچے کی ولادت پیدائش کتنے اس میں جو ہے وہ محنت درکار ہوتی ہیں. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ اللہ ہے, فیضا قدا امرن, جب کسی کام کا فیصلہ کرتا ہے, فعین نما, تو پس وہ, جب یہ غور کیجیے کہ جی اتنی بات کی تمہارے لیے کتنا مشکل ہے, ایک کمرہ بنانا ہو, ایکسٹینشن کرانی ہو, گھر بنانا ہو, ایک کمرہ بنانا ہو, اپنا باتھ روم بنانا ہو, تو کتنا کچھ کرتے ہو, یا کوئی اور کام کرنا پڑے تو کیا کرتے ہو. ذرا تم میری طرف دیکھو, اگر میں نے کوئی فیصلہ کر دینا ہو تو پھر کیا ہوتا ہے, کوئی چکر, کوئی سٹرگل کرنی پڑے گی, نہیں. فیقول لہ, پس میں کہتا ہوں, لفظ ہے, ورڈ, ریموٹ سسٹم ہے, اللہ کا منہ سے اللہ پاک ہے, اس کا اپنا ایک نظام ہے, وہ کہتا ہے فیقول, پس کہتا ہے وہ کیا, کن, لفظ کن ہوتا ہے, فیقول, پس ہو جاتا ہے. یعنی میرا جو معاملہ, یہ دنیا جو بنائی ہے یا کوئی اور کام ہونا ہے تو تم جس میں پھنسے ہوئے ہو نا کہ یہ جناب لکشہ بناؤ یہ کرو, نہیں میرے یہاں یہ نہیں, کن, میں نے کہنا کن, فیقول, پس اس میں ہو جاتا ہے. اتنی طاقت ہے کسی کے پاس, اتنی قوت ہے کہ لفظ کن کہے اور سب کچھ ہو جائے. تو وہ ایک ہی ذات ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ, اس پر تم غور کرو, اس سے دوستی لگا لو, تو یہ دنیا کے بعد بھی دنیا ہے تو اس پر اللہ تعالیٰ بھی یا کریم یا رحیم یا ستار یا غفور یا رب العالمین. اس پیاری کتاب پڑھنے سمجھنے اور اس کتاب کے اوپر غور کرنے سوچنے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہمیں نیک اچھا وقت مسلمان بنا دے, ہمارے بچوں کی خیر فرما, ہمارے گھر کی حفاظت فرما, قرآن کا ادب بہتر عمل کی توفیق عطا فرمائے, اس کتاب کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کا پیغام آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.
Thank you.